बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियां पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ये आपका अपना चैनल है, ये आपकी सपोर्ट से यहाँ तक हम पहुँचने के काबिल हुए हैं और आगे भी दुआ यही है अल्लाह ताला से कि ये बेहतर तौर पे आपको सर्व कर सकें, हम उनको नॉलेज जो है वो दे सकें। और आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने वीडियो पहली मर्तबा देखी है, वीडियो अगर पसंद आती है तो चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो पसंद आती है उसको लाइक भी कर लीजिए प्लीज़। और कमेंट्स अपने ज़रूर दिया करें, पॉजिटिव वे में कोशिश करें कि कमेंट्स अपने दें ताकि कोई कंस्ट्रक्टिव काम जो है वो हम कर सकें और आपके लिए चीज़ों को बेहतर कर सकें। और दूसरा ये है कि एस्ट्रोलॉजी जो है ये कोई डिवाइन रूहानी इल्म नहीं है, ये एक सूडो साइंस है और कैलकुलेशंस पे अलजेब्रा, मैथमेटिक्स, न्यूमेरिकल फिजिक्स जो है ये उसके ऊपर बेस करती हुई साइंस है। और इस पे 100% अगर आप यकीन करते हैं तो यकीनन आप शिर्क करते हैं। मगर ये है कि इसको एज ए नॉलेज अगर आप लेते हैं तो मतलब इसमें जाने में, इसको देखने में, इसके एनालिसिस से फ़ायदा उठाने में कोई हर्ज नहीं है। अच्छा, और दूसरी बात ये कि आप अगर अपनी पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहें, कॉर्पोरेट कंसल्टेशन लेना चाहें, रंग, रोशनी, खुशबू और अबव ऑल कुरान पाक की मदद से अपनी कोई कंसल्टेशन आप चाह रहे हो, अपने कोई डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं या कोई आपके पर्सनल इश्यूज़ हैं, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, उनसे रिलेटेड कोई कंसल्टेशन चाह रहे हैं, सॉल्यूशन की तरफ जाना चाह रहे हैं, इन 4 मीडियम्स को लेके, सबसे ऊपर जो है कुरान पाक है, तो उसके लिए ये 2 जो आपको फ्लैश हो रहे हैं नंबर्स, एक ये चल रहा है स्क्रीन के ऊपर और एक ये देखिए ये ऊपर है, आप इसके ऊपर फ़ोन करके अपनी कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं। हमारा लास्ट बट नॉट द लीस्ट वाला जो बुर्ज है वो आ पहुंचा है और वो है बुर्ज हूत। हौत भी कहते हैं कई लोग इसको, इंग्लिश में हम इसको पाइसेस कहते हैं, जिसका रूलिंग प्लैनेट जो है वो जुपिटर यानी मुश्तरी है और इसका जो अरसा है वो 20 फरवरी से 20 मार्च तक जो है वो कंसिडर किया जाता है। और मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी के अंदर नेपच्यून को इसका रूलर कंसिडर किया जाता है। वो अफराद जो इस तारीख में, इन तारीखों में पैदा हुए, वो भी बुर्ज हूत से ताल्लुक़ रखते हैं। और जिन अफराद को अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता और उनके नामों के पहले पहले हर्फ दाल और चे हैं, वो भी ताल्लुक़ रखते हैं बुर्ज हूत से। जुमेरात का दिन इसका मखसूस दिन है और याद रखें दिन सारे जो हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेहतरीन बनाए हैं और 3 इसका लकी नंबर है और नीला और सब्ज़ रंग इसके मखसूस रंग हैं जो आपको अगर आप इस्तेमाल करते हैं, पहनते हैं, अपनी सराउंडिंग्स में रखते हैं तो आपकी शख्सियत के ऊपर एक बड़ा मस्बत किस्म का खुशगवार असर जो है वो मुरतब करते हुए अल्लाह के हुक्म से नज़र आएंगे। पहना करें, इस्तेमाल किया करें नीला और सब्ज़ रंग। और इसके अलावा वो पत्थर या कीमती पत्थर, जेम स्टोन्स, जो आपकी तकदीर को तो तब्दील नहीं कर सकते मगर आपकी सेहत जिस्मानी और सेहत ज़हनी को अल्लाह के हुक्म से बेहतर कर सकते हैं बतौर दवा, वो पत्थर हैं जर्द अकीक, जर्द पुखराज और ब्लड स्टोन। मून स्टोन, रूबी भी जो है वो भी आप पहन सकते हैं या पहन सकती हैं। आपका ये हफ्ता जो है इसकी रीडिंग देने से पहले एक शॉर्ट मैसेज मैं देता हूँ कि आपका ताल्लुक जिस भी वॉक ऑफ लाइफ से है, बिजनेस से है, इससे जॉब से है, हाउस वाइफ है, स्टूडेंट हैं, टीचर हैं, तो ये रीडिंग जो है आपके लिए अगर आपका बुर्ज पाइसेस है तो। इस हफ्ते आपको कुछ चीज़ों के लिए प्लानिंग जो है वो नए सिरे से करनी पड़ती हुई वो नज़र आएगी। उसके लिए आपने अपना जो इनकम और एक्सपेंडिचर वाला जो चार्ट है उसको मद्देनज़र रखना है। इनकम जो है वो बढ़ाने के मौके पैदा होते हुए नज़र आते हैं, मगर ये है कि एक्सपेंसेस को भी देखना है कि एक्सपेंसेस जो है वो इनकम से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, बैलेंस रखना है। और
رشتہ دار جو ہے ان کے ساتھ کوشش یہ کریں کہ اپنے کاموں کی نٹی گریٹی ڈیٹیلز کو شیئر نہ کریں، کیونکہ آپ کے علم میں تو نہیں ہے کہ کون سا جو ہے وہ رشتہ دار حسد کرتا ہے، کون سا نہیں کرتا. ہم اس ڈیٹیل میں جاتے ہی نہیں. ہم یہ کرتے ہیں کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ پائسز والے اپنے کاموں کی ڈیٹیلز شیئر ہی نہ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ کو انوالو کرنا پڑ رہا ہے اپنے کام میں کسی رشتہ دار کو، کلیئر ورڈ کے ساتھ بتا رہا ہوں، تو ان پہ سوچ سمجھ کر اعتماد کرنا ہوگا. اور ایک آدھ کام اس طرح کا جو آپ کا پینڈنگ تھا نا، امپورٹنٹ کام، وہ اس ہفتے کمپلیٹ ہونے کا بہت زیادہ چانسز اس کے ہیں انشاءاللہ. باقی مالی لین دین کرتے وقت ذرا لکھت پڑھت جو ہوتی ہے نا، رائٹنگ جو ہے بلیک اینڈ وائٹ، وہ ٹھیک طریقے سے کر لیں، ورنہ خدا نخواستہ کوئی پرابلم ہو تو فائدہ کیا. قریبی شہر کا سفر کرنے کا ارادہ کیا ہے تو شام کے وقت آپ نے سفر کا آغاز کرنا ہے. اور اس ہفتے میں ملازمت پیشہ افراد کی ترقی پروموشن کا بڑا روشن امکان ہے انشاءاللہ. پیر کا دن ہے خواتین کے لیے، خاص طور پہ گھریلو کاموں میں الجھی ہوئی نظر آتی ہیں، بہت زیادہ انگیج نظر آتی ہیں. وقتی طور پہ کام کے بڑھنے کی وجہ سے آپ کے جو مطلب میرٹل ریلیشنز ہیں ان میں تھوڑا سا کولڈ شولڈر، یعنی تھوڑا سا یعنی سرد موری جو ہے نا وہ آ سکتی ہے. اچھا، اب آپ نے منگل والے دن یہ دیکھنا ہے کہ دوست کے ساتھ کوئی غلط فہمی ہوئی، سہیلی کے ساتھ کوئی غلط فہمی، اس کا ازالہ ہو جائے گا انشاءاللہ. قریبی شہر کا سفر بھی کرنا پڑ سکتا ہے. بدھ والے دن خواتین کو ایک وہم ستاتا رہے گا پورا دن، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا کیا ہو جائے گا. خاندان کا کوئی فرد جو ہے وہ بدنام کرنے کی کوشش کرے گا، چاہے آپ خاتون ہیں یا مرد ہیں، بچنا ہے آپ نے. اچھا، اس کے علاوہ جمعرات والے دن جو ہے کاروباری افراد کے درمیان شراکت کی بات چیت جو ہے وہ شروع ہوگی. مناسب شرائط جو ہیں اس پہ معاہدہ کریں، اس کا کوئی پرابلم نہیں ہے. شرائط ان کے بھی حق میں ہو، شرائط آپ کے بھی حق میں ہو، ٹرمز کنڈیشن طے کریں اور اس کے بعد ایگریمنٹ سائن کریں اللہ کا نام لے کے. جمعے والے دن جو ہے مذہبی امور والے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، کیونکہ آپ کے انرجی پیٹرنز جائے اسی طرف رہیں کہ آپ لیں گے حصہ انشاءاللہ. رکی ہوئی رقم جو ہے، ہاں وہ ایک اچھی چیز ہے کہ وہ ملتی ہوئی دوبارہ نظر آتی ہے. کہتے ہیں کہ مل جائے اگر تو وہ بڑی قسمت کی بات ہے. تو یہ ویک میں جو پرانی رقم ہے ڈوبی ہوئی وہ ملے گی انشاءاللہ. ہفتے والے دن مالی جو حالت ہے اس میں کچھ سیدھا پن پیدا ہوگا، سدھار پیدا ہو سکتا ہے. فضول خرچی سے بہرحال آپ نے گریز کرنا ہے، مطلب پیسے ملے ہیں تو اڑا دیں، وہ نہیں کرنا آپ نے. اتوار والے دن آپ نے یہ کرنا ہے کہ چھٹی کا دن آپ گزاریں گے تو گھر کے اوپر، دن تو گزر گیا مگر شام جیسی آئے گی، کہیں نہ کہیں جانے کا جو ہے وہ پیغام آئے گا. دعوت ہو سکتی ہے، کسی سے ملنے کا ہو سکتا ہے، کوئی ان ایکسپیکٹڈ گیسٹ جو ہے وہ آ سکتا ہے، یعنی نکلنا پڑے گا اپنی کمفرٹ زون سے. اچھا جی، اب ہم آتے ہیں آپ کے لیے صدقات جو ہیں وہ کیا ہونے چاہیے. صدقات جو ہیں وہ رزق سے ریلیٹڈ معاملات جو ہے نا جڑے ہوئے لوگوں کے، ان کا خیال رکھیں. اگر اللہ نے آپ کو ہمت، توفیق، استعداد عطا کی ہے تو آپ یہ کریں کہ صدقہ دیں اناج کا، اور جس انسان کو بھی صدقہ دیں اس کو بتا کے دیں. چرند پرند کی خدمت کریں. آپ لوگ ویسے ہی پیٹ لورز ہوتے ہیں تو آپ لوگ جو ہیں یہ جو اسٹرے کیٹس آتی ہیں ان کی آپ خدمت کریں، دودھ ان کو پلائیں. اور کیونکہ آپ لوگ ہوتے ہیں سافٹ ہارٹڈ بہت زیادہ، مگر خدا نہ خواستہ زائچے میں اگر نیگیٹو بیٹھا ہو جوپیٹر تو پھر آپ سے زیادہ سخت گیر یا عجیب و غریب رویہ رکھنے والا بھی کوئی نہیں ہوتا. بہرحال اوور آلنس کے اندر آپ جو ہیں ایک اچھا برج کنسیڈر کیے جاتے ہیں. کوشش یہ کریں کہ اپنی عبادات کو، میڈیٹیشنز کو انٹیکٹ رکھیں، اپنا ریلیشن اللہ رب العزت کے ساتھ بہترین بنا کے رکھیں. اور دوسرا یہ کریں کہ آپ کا جو بھی مذہب ہے، جو بھی اسکول آف تھاٹ ہے آپ کا، ساری چیزیں جاتی اللہ کے پاس ہی ہیں، ساری تعریفیں ہیں ہی اللہ کے لیے. آپ مسلمان ہیں، مومن ہیں تو درود پاک کا تحفہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں بطور تحفہ بھیجتے رہیں. اللہ تعالیٰ یہ کام ہم وقت کرنے میں مصروف ہے. اس کے علاوہ آپ یہ کیجئے کہ
آپ کے لیے بھی میں یہ کہوں گا کہ سورہ نصر جو ہے نا وہ پڑھنی اس ہفتے میں اچھی ہے. اگر آپ 11 مرتبہ پڑھ لیں اس کو، 21 مرتبہ پڑھ لیں، کوئی ایک وقت چن لیں، فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھیں.